بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, آج کی نئی ٹپس کے ساتھ حاضر ہوں. آج جو میں آپ کو ٹپس بتانے جا رہی ہوں بہت نیا ہے, طریقہ بہت آسان ہے, اور یہ میری ان بہنوں کے لیے ہیں. وہ مجھے کمنٹس باکس میں کہہ رہی تھیں کہ آتے ہمیں ویکس تیار نہیں کرنی آتی, یا کوئی ایسا آسان طریقہ بتائیں جس سے ہمیں ویکس وغیرہ استعمال کرنی نہ پڑے. تو میں آج آپ کو ایک ایسا نسخہ بتاؤں گی, آپ وہ استعمال کریں تو آپ کا ویکس کا مسئلہ ختم ہو جائے گا اور بال بھی آپ کے جڑ سے جو ہے نکل بھی جائیں گے, اور انشاءاللہ ان کا بھی خاتمہ کرنے کا آپ کو ایک نایاب نسخہ بتاؤں گی. سب سے پہلے آپ دانوں کو اکھیڑنا سیکھیں. آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے ٹشو لے لینا ہے, ٹھیک ہے. انڈے کی سفیدی لیں, ٹشو لیں, آپ نے اپنے چہرے پہ جہاں پر بال ہیں وہاں پر وہ سفیدی لگائیں, اوپر سے آپ ٹشو لگا دیں, پھر آپ ایک دفعہ کوٹ کریں, پھر آپ ٹشو لگا دیں. آپ یہ دو کوٹ ہوگے, اور جہاں جہاں بال ہے وہاں وہاں پر آپ لگا دیں. اس کے بعد اس کو خشک ہونے کے لیے چھوڑ دیں, ٹھیک ہے. جیسے یہ تھوڑا تھوڑا خشک ہو, یا مطلب کہ آدھا حصہ اس کا خشک ہو, اس کو کھینچ کے اتار لیں. یقین مانے آپ کے چہرے پہ ایک بھی بال نہیں رہے گا. اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, وٹامن سی کی گولیاں آپ نے لینی ہے. ان کا پیسٹ بنا کر وہ ان مساموں کے اندر آپ جب بھر دو گے. سیکون کے نام سے مارکیٹ میں ملتی ہیں, موٹی موٹی سی ہوتی ہیں, لیمو کی اس میں ہوتی ہیں. اگر آپ کو وٹامن سی کی گولیاں ملتی ہیں تو بہت نایاب ہے, اگر نہیں ملتی تو پورا ایک نیمبو بلینڈر میں ڈال کے اسے چھوٹ چھوٹ پیس کر کے اس کو بلینڈ کر لیں, تو وہ وٹامن سی کی گولیوں کی طرح ہی بن جاتا ہے. اب آپ نے وہ پیسٹ اپنے چہرے پر لگا لینا ہے. تھوڑی سی مرچیں لگے گی, جلن بھی ہوگی, لیکن ان شاء اللہ ضرور. دیکھیے بالوں کو اگر مرچیں جہاں پر بال اگتے ہیں وہاں پر اگر سوراخ ہوتے ہیں, اگر اپلائی کرو پھر مرچیں بھی لگے اور جلن بھی, سمجھ لیں کہ آپ کا کام ہو گیا. یعنی جو ہے جلن سے وہ چیز اندر جو جا کر جڑ میں وہ آپ کو ختم کر رہی ہے, یا بالوں کی جو جڑیں ہیں ان کو جلا رہی ہے. بہت نیا نسخہ ہے, ضرور استعمال کر کے دیکھیے گا. بہن کو دعاؤں میں یاد کیجیے. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ